Please like, share and subscribe our YouTube channel and also press the bell icon to get new videos. گروی رکھی چیز پر زکوٰۃ کا حکم. افضل صاحب ممبئی سے پوچھتے ہیں, اگر کسی نے سونا گروی رکھا ہو تو جب زکوٰۃ کا وقت آئے گا تو اس کی زکوٰۃ کس پر ادا کرنا واجب ہے؟ بھائی, جس نے گروی رکھوایا ہے, جو اصل مالک ہے سونے کا, اس پر لازم ہے. جس کے پاس گروی رکھا ہوا ہے اس پر لازم نہیں ہے.